السلام علیکم، میں جی خان چنڈی گڑھ سے۔ آصفہ نام کی ایک معصوم بچی جس کی عمر 8 سال تھی، اس کو ظالموں نے عزت لوٹ کر بے رحمی سے قتل کر ڈالا۔ اس کو درندگی کے ساتھ مار ڈالا۔ میں سرکار سے اپیل کرتا ہوں کہ ظالموں کو سخت سے سخت سزا دی جائے۔ لوٹتا وہ آبرو معصوم کی مندر کے دہانے، لوٹتا وہ آبرو معصوم کی مندر کے دہانے، معصوم بچی چیختی کوئی جان اس کی بچا لے، معصوم بچی چیختی کوئی جان اس کی بچا لے۔ مندر کا پجاری تھا وہ شیطان کے بھیس میں، مندر کا پجاری تھا وہ شیطان کے بھیس میں، عزت کو لوٹتا رہا اپنے یاروں کے ساتھ میں، عزت کو لوٹتا رہا اپنے یاروں کے ساتھ میں۔ دن 8 پورے ہو گئے عزت کو لوٹتے، دن 8 پورے ہو گئے عزت کو لوٹتے، پھر وردی خاکی آ گئی عزت کو لوٹنے، پھر وردی خاکی آ گئی عزت کو لوٹنے، گلا اس کا ریت کے آ گئے جنگل میں پھینکنے، گلا اس کا ریت کے آ گئے جنگل میں پھینکنے۔ بچی وہ 8 سالہ تھی آصفہ کے نام سے، بچی وہ 8 سالہ تھی آصفہ کے نام سے، قصور اس کا کچھ نہ تھا بیٹی کے روپ میں، قصور اس کا کچھ نہ تھا بیٹی کے روپ میں۔ قتل اس کا ہو گیا مندر کے سرہانے، قتل اس کا ہو گیا مندر کے سرہانے، انسانیت پھر رو پڑی موجودہ دور میں، انسانیت پھر رو پڑی موجودہ دور میں۔ یا خدا انصاف دے ظالم کو مٹا دے، یا خدا انصاف دے ظالم کو مٹا دے، معصوم بچی چیختی انصاف دلا دے، معصوم بچی چیختی انصاف دلا دے۔ ظالم کو نہ تو چھوڑ اب اس کو مٹا دے، ظالم کو نہ تو چھوڑ اب اس کو مٹا دے۔ اے ہند پورا بولتا انصاف دلا دے، یہ ہند پورا بولتا انصاف دلا دے، ظالم کو سزا دے اسے سولی پہ چڑھا دے، ظالم کو سزا دے اسے سولی پہ چڑھا دے۔